Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu Alaikum Islamic Teacher ke pyare dosto. Hum ummeed karte hain ki aap khairiyat se honge. Hamari dua hai ki Allah Pak aapko khair o afiyat se rakhe. Pyare dosto, Eid ul Adha jise hum badi Eid ya qurbani wali Eid ka naam bhi dete hain, hamare qareeb aa chuki hai. Aur yaad rahe ki is Eid ka chand Eid se 10 din pehle dekha jata hai, kyunki ye Eid 10 Zilhijj ko hoti hai. Yani Zilhijj ka chand hi عید الاضحیٰ کا چاند ہوتا ہے اور یاد رہے کہ یکم ذوالحج سے لے کر عید تک 10 دن بڑی فضیلت اور برکت والے دن ہیں اور انہی دنوں میں حج کے ایام بھی آتے ہیں آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ذوالحج کے چاند کا ایک بہت ہی خاص اور مجرب وظیفہ بتانے والے ہیں یہ وظیفہ آپ نے چاند کے ساتھ شروع کرنا ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے سے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے اس وظیفے کو ہر حاجت ہر مقصد اور رزق کے حصول کے لیے کیا جا سکتا ہے یہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے کن صفاتی ناموں کا ہے اور کیسے کرنا ہے اس بارے میں مکمل تفصیل جاننے کے لیے آپ سے التماس ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے پیارے دوستو ہمارا آج کا یہ وظیفہ ذوالحج کے چاند کا وظیفہ ہے جو کہ چاند رات سے شروع کرنے کا ہے اور ذوالحج کے ابتدائی 10 دنوں میں کرنا ہے اس لیے وظیفے کے بارے میں بتانے سے پہلے آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ ان 10 دنوں کی احادیث میں کیا فضیلت بیان ہوئی ہے ان دنوں کی فضیلت میں صحیح بخاری مشکات المصابیح حدیث نمبر 1460 میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی ایسے دن نہیں جن میں نیک اعمال اللہ جل شانہ کو عشر ذوالحج میں نیک اعمال سے زیادہ محبوب ہوں پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا اللہ کے راستے میں جہاد سے بھی ان دنوں کی عبادت افضل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں اللہ کے راستے میں جہاد بھی برابر نہیں ہو سکتا مگر وہ شخص جو اللہ کے راستے میں جان و مال سمیت نکلے اور ان میں سے کسی چیز کے ساتھ واپس نہ لوٹے دوستو اس حدیث سے ان دنوں کی فضیلت کا اندازہ ہوتا ہے کہ ان دنوں کی عبادت اللہ کو کس قدر محبوب ہے جب اللہ کو یہ عبادت اتنی محبوب ہے یہ دن اللہ کو کتنے محبوب ہوں گے اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے اس لیے چاہیے کہ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا جائے اور اس کی تاکید حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی آئی ہے جیسا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ جل شانہ کے نزدیک عشر ذوالحج کے برابر زیادہ عظمت والا دن کوئی نہیں اور نہ کسی دنوں میں نیک عمل اتنا پسند ہے جتنا ان دنوں میں پس تم ان دنوں میں کثرت سے تسبیح سبحان اللہ تکبیر اللہ اکبر اور تحلیل لا الہ الا اللہ کیا کرو بروایت المعجم الکبیر للطبرانی حدیث نمبر 11116 دوستو ان روایات کی روشنی میں ہر مسلمان کو چاہیے کہ ان دنوں میں خاص طور پر نوافل اور ذکر اللہ کا اہتمام کریں اور اللہ کی ذات کو راضی کریں یہ دن بڑی ہی عظمت والا اور برکت والا دن ہے دوستو چلتے ہیں آج کے وظیفے کی جانب اور آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے یہ وظیفہ کیسے کرنا ہے جیسا کہ پہلے بھی بتا دیا کہ یہ وظیفہ ذوالحج کے چاند کا وظیفہ ہے تو یاد رہے کہ جیسے ہی آپ کو ذوالحج کا چاند نظر آ جائے تو آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہوگا یاد رہے کہ اس وظیفے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو چاند کو دیکھیں کیونکہ اکثر اوقات چاند اتنا باریک ہوتا ہے کہ ہر کسی کو دکھائی نہیں دیتا چاند نظر آنے کا مطلب یہ ہوگا کہ جیسے حکومت کی جانب سے چاند نظر آنے کا اعلان ہو جائے ویسے چاند دیکھنا سنت ہے تو کوشش کی جائے کہ آپ خود چاند کو دیکھیں البتہ جیسے ہی آپ نے چاند دیکھ لیا یا پھر چاند دیکھنے کا اعلان ہو گیا تو آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے چاند دیکھنے کے بعد مغرب کی نماز ادا کریں نوافل پڑھیں اور پھر اس وظیفے کو کریں وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے 3, 5 یا 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے ان دو ناموں یا اللہ ہو یا مجیبوں کا ورد
313 مرتبہ کرنا ہے اور آخر میں دوبارہ آپ نے اتنی ہی مرتبہ درود پڑھ لینا ہے جتنی مرتبہ وظیفے کے شروع میں پڑھا تھا اور پھر یہاں سر بسجود ہو کر اپنی حاجت کے لیے دعا مانگنی ہے یاد رہے کہ یہ وظیفہ آپ نے چاند دیکھنے کے ساتھ ہی شروع کرنا ہے لیکن یہ وظیفہ صرف ایک دن کا نہیں ہے بلکہ یہ وظیفہ آپ نے 10 دن تک جاری رکھنا ہے اور جس طریقے سے چاند دیکھ کر آپ نے وظیفہ کیا ہے اسی طریقے سے آپ نے 10 ذی الحج کی رات تک اس وظیفے کو روزانہ مغرب کی نماز کے بعد کرتے رہنا ہے اور ہر روز اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے جس کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں اس کے لیے دعا مانگنی ہے انشاءاللہ انہی 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو پورا فرما دے گا جیسا کہ پہلے بھی بتلایا گیا ہے کہ اس وظیفے کو آپ کسی بھی جائز حاجت کے لیے کر سکتے ہیں تو آپ کو رزق کا مسئلہ ہو کاروبار کا مسئلہ ہو شادی یا رشتے کا مسئلہ ہو اولاد نہ ہوتی ہو غرض جو بھی مسئلہ آپ کو درپیش ہو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے مانگیں انشاءاللہ آپ کی حاجت کو اللہ تعالیٰ پورا فرمائیں گے یقین جانے کہ یہ 10 دن ایسے بابرکت دن ہیں اور ساتھ میں یہ وظیفہ بھی اللہ تعالیٰ کے ایسے نام کا وظیفہ ہے کہ ان دنوں میں اگر آپ یقین کامل کے ساتھ اس وظیفے کو کر لیتے ہیں تو اللہ کے حکم سے آپ کی کوئی حاجت یا آپ کا کوئی مقصد ایسا نہیں ہو سکتا جو پورا نہ ہو اسی لیے اس وظیفے کو ان مبارک دنوں میں بتلائے گئے طریقے پر لازمی کریں اور اللہ سے اپنی حاجات پوری کروائیں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے بھی زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ ہر مسلمان اس وظیفے سے استفادہ کر سکے دوستو یاد رہے کہ ذی‌الحج کے ان دنوں کے بارے میں متعدد احادیث منقول ہیں ان دنوں کی فضیلت میں چند روایات مزید بھی ملاحظہ کرتے جائیں اور ان احادیث کو عمل کی نیت سے سنیں اور آگے بھی شیئر کریں اگر کسی ایک نے بھی ان احادیث پر عمل کر لیا تو یہ آپ کے لیے آخرت کا توشہ بن جائے گا حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص دونوں عیدوں کی رات یعنی چاند رات کو اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے عبادت کرے اس کا دل اس دن مردہ نہیں ہوگا جس دن لوگوں کے دل مردہ ہوں گے بروایت سنن ابی ماجہ حدیث نمبر 1712 معلوم ہوا کہ عید کی راتوں کو فضولیات اور لغویات میں گزارنے کے بجائے عیدین کی راتوں کو اللہ کی عبادت میں گزارنا چاہیے اسی سے ایک دوسری حدیث میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کوئی دن نہیں جس میں عبادت کرنا اللہ تعالیٰ کو عشرہ ذی‌الحج میں عبادت کرنے سے زیادہ محبوب ہو اس کے ہر دن کا روزہ 1 سال کے روزوں کے برابر ہے اور اس میں ہر رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے بروایت جامع ترمذی حدیث نمبر 758 اور حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ یوم عرفہ کا روز گزشتہ 1 سال اور آئندہ 1 سال کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جائے بروایت سنن ترمذی حدیث نمبر 749 تو دوستو ان روایات میں اس بات کی تاکید ہے کہ ان دنوں میں نفلی روزے بھی رکھنے چاہیے اور جن کا اجر بھی بتلا دیا گیا ہے اب اگر اس اجر کو ہم حاصل نہ کریں تو یہ ہماری اپنی ہی کم نصیبی ہے دنیا کے منافع کے لیے ہم کیا کچھ نہیں کرتے لیکن یہ آخرت کا کتنا بڑا نفع ہے اس کو بھی ہمیں حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین پیارے دوستو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آمین